अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से तकरीब में कहा गया कि ऑपरेशन सिंदूर अभी जारी है और इस तकरीर के बाद कुछ ही घंटों के बाद बलूचिस्तान के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या इस तरह से पेश आता है कि बलूचिस्तान का इलाका, छोटा सा शहर सोराब, वहाँ पर फितनतुल हिंदुस्तान जिसे रियासत ने एक नया नाम दिया है, यानी कि जिसे आप BLA के नाम से जानते हैं, उनकी जानिब से हमला किया गया और इस शहर के ऊपर कब्ज़ा किया गया। इंतहाई अज़ियतनाक और अफसोसनाक और तशवीशनाक ख़बरें इस शहर से आई हैं कि किस तरह से बर्बरियत का मुजाहरा किया गया, किस तरह से ख़वातीन और बच्चों के साथ सलूक किया गया है। ये आज की इस वीडियो के ख़ुसूसी तौर के ऊपर मैं बताऊंगा। हमले की खबर तो आपने सुन ली है, मगर जो कुछ हुआ है उससे मुतालिक मैं आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान दोनों की जो सूरत हाल है वो कशीदा भी है। पाक आर्मी के ऑफिसर को अगवा करने की खबरें सामने आ रही हैं। किस रैंक के ये ऑफिसर हैं इससे मुतलिक आपको बताऊंगा, क्योंकि इस चीज़ का जिक्र रवायती मीडिया के अंदर नहीं किया जा रहा। इसके साथ साथ अफ़गान तालिबान को क्या पाकिस्तान की हुकूमत ने तस्लीम कर लिया है, ये तीनों बड़ी अहम खबरें हैं जो कि आज के इस वीलॉग पर मुश्तमिल होंगी। मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो पहले बढ़ते हैं इस खबर की जानिब जो कि इस खत्ते के लिए पाक भारत कशीदगी के बाद सबसे बड़ी ख़बर इसे कहा जा रहा है, यानी कि पाकिस्तान की जानिब से अपना एक बाकायदा तौर के ऊपर सफ़ीर तैनात किया गया है अफ़गानिस्तान में, और उसके बाद अफ़गान तालिबान की जानिब से क्या इक़दाम किया गया है। तो ये जो मेनूआन जो ख़बर है ये मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। इसमें यह है कि पाकिस्तान की जानिब से अफ़गानिस्तान में सफ़ीर तैनात करने के फ़ैसले के बाद अहम सिफारती पेशरफ़ सामने आई है, जिसके तहत अफ़गान तालिबान हुकूमत ने भी पाकिस्तान के इस इक़दाम का खैर मक़दम करते हुए इस्लामाबाद में मौजूद अपने नाज़िमुल अमूर को सफ़ीर के दर्जे पर तरक्की देने का ऐलान कर दिया है। अफ़गान वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान के फ़ैसले का खैर मक़दम करते हैं और ये इक़दाम दोनों बरादर ममालिक के दरमियान ताल्लुक़ात के फ़रोग़ की राह हमवार करेगा। पाकिस्तान की जानिब से अफ़गानिस्तान में सफ़ीर की तैनाती का फ़ैसला हालिया सिफारती रवाबित में बेहतरी और बाहिमी मुशावरत के बाद सामने आया है, जिसे इलाक़ाई सतह पर एक मुस्बत पेशरफ़्त के तौर पर देखा जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ भी पाकिस्तान ने काबुल में अपने नाज़िमुल अमूर उबैदुर रहमान निज़ामानी को सफ़ीर का दर्जा दिया था। पाकिस्तान ने 2021 में अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद पहली बार अफ़गानिस्तान में अपना सफ़ीर मुक़र्रर किया है। ये ख़बर है आई है जो कि इस खत्ते में सिफारती हवाले से अगर हम बात करें तो बड़ी खुश आइंद बात है, और इसका आगाज़ तभी से हो गया था जब हमने आपको बताया था कि बीजिंग में वज़ीर ख़ारिजा का इजलास हो रहा है, जिसमें चीन के वज़ीर ख़ारिजा है, पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के, और इसके अंदर कोशिश ये की गई कि भारत ने मुमकिना तौर के ऊपर कोशिश की कि अब पहलगाम वाक़े के बाद अब अफ़गानिस्तान को इस्तेमाल करना है अपनी प्रॉक्सी के तौर के ऊपर पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम फैलाना है। गो कि अभी तक पूरी तरह भारत आउट नहीं हुआ है अफ़गानिस्तान से, वो नहीं हुआ तो ही हमारे सामने खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है भी नज़र आता। तो ये बड़ी एक अहम खबर है, खुश आइंद बात है। इसमें जो एक लास्ट कमेंट है इस खबर के ऊपर मैं यही करना चाहूँगा कि अफ़गान तालिबान का गो के एक ट्रैक रिकॉर्ड है, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, मगर हालिया पेशरफ़्त से जो हमें बज़ाहिर नज़र आ रहा है खुश आइंद है, अप्रिशिएट करना चाहिए, और उम्मीद भी ये रखनी चाहिए कि दोनों ममालिक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान या अफ़गान तालिबान इनका एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप आपस में बन सके, ताकि दोनों ममालिक की आवाम के लिए बेहतर हो सके, और बिलखसूस इस खत्ते में अमन के क़याम के लिए बड़ा ज़रूरी है इन दोनों ममालिक का एक साथ चलना। अगर अफ़गान तालिबान फिर हटते हैं अपने मौक़िफ़ से तो ज़ाहिर है मेरे लिए कोई हैरानगी की बात नहीं होगी, और लेकिन इस बार ये होगा कि अफ़गान तालिबान अपने लिए मज़ीद मुश्किलात भी बढ़ा सकते हैं। लेकिन अभी जो कुछ हुआ है वो खुश आइंद बात है, हम इसको काबिल सत्ताइश इक़दाम भी कहते हैं। अच्छा, अब इस दूसरी खबर के ऊपर आ जाते हैं जो मैंने बात की है कि पाक आर्मी के ऑफिसर अगवा हुए हैं, मगर उससे मुतल्लिक जो रवायती मीडिया है उसके अंदर इस चीज़ का जिक्र नहीं किया जा रहा है। खबर क्या है? तो ये खबर आई है खैबर पख्तूनख्वा के इलाके DI खान से, जहाँ से मुतल्लिक बताया जा रहा है कि पाक आर्मी के मेजर रिटायर ये ऑफिसर थे, शहरियार इनका नाम था। बताया जा रहा है कि ये अपने दो साथियों के हमरा टांक में जा रहे थे, मगर इन्हें रस्ते में ही अगवा किया गया है, और इसके लिए क्लियरेंस ऑपरेशन भी जारी सारी है इनको ढूंढने के हवाले से, ताकि इन्हें बाजियाब करवाया जा सके। मगर अभी तक जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तब तक हमारे पास ऐसी कोई मालूमात नहीं है कि इन्हें बाजियाब करवाया जा सकेगा। तो ये खैबर पख्तूनख्वा की जो बिलखसूस DI खान टांग के एरियाज़
यहाँ पर बैक टू बैक जो है वो फितरत الخوارج کے جو اسے ریاست نے یہ نام دیا ہے TTP کی جانب سے بڑے یہ افسوسناک اس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ظاہر ہے یہاں پر انہیں ناکامی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بیک ٹو بیک افواج پاکستان ان کے حملوں کو ناکام بھی بناتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اپنی اصل خبر کی جانب، اور وہ یہ ہے کہ بلوچستان میں کیا ہوا ہے۔ بلوچستان میں کل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ سوراب شہر کے اوپر حملہ کیا گیا، مگر کیوں ہوا، کیسے ہوا، اس کی جو تفصیلات آئی ہیں وہ بڑی بھیانک ہے۔ اس میں یہ یاد رکھیے کہ سب سے پہلے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ فطرت الہندوستان یعنی کہ BLA اسے کون آپریٹ کرتا ہے، یہ کس سے مدد طلب کرتے ہیں۔ یہ کھلے عام بھارت سے مدد طلب کرتے ہیں، اور بھارت کھلے عام انہیں آزادی پسند یا حریت پسند کہتا ہے، اور ان کی مالی معاونت بھی کرتا ہے، اور جو کچھ ہو سکتا ہے علاج و معالجے کے لیے، یعنی جو یہاں پر پاکستانی جنہیں ان دہشت گردوں کو زخمی کرتے ہیں تو ان کا علاج جو ہے یہ انڈیا میں جا کر ہوتا ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ ایک مربوط آپ کو نیٹ ورک نظر آتا ہے۔ اب نریندر مودی کی جانب سے کہا گیا کہ آپریشن سندور ابھی ختم نہیں ہوا، اور اس کے کچھ ہی گھنٹے کے بعد بلوچستان کے سوراب شہر میں یہ حملہ ہو جاتا ہے۔ ان کا اصل میں یہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ 30 کے قریب یہ دہشت گرد تھے، یہ آئے، انہوں نے اس شہر کو اس چیز کا فائدہ اٹھایا کہ یہ دیکھا کہ یہاں پر سیکیورٹی یا نہ ہونے کے برابر ہے، تو وہاں پر انہوں نے اپنا حلہ بولا، اور پہلے یہ نجی بینک میں جاتے ہیں، وہاں کو اس بینک کو لوٹتے ہیں، پھر اس کے بعد یہ جس ایریے میں یہ گھستے ہیں وہاں پر زیادہ تر جو ہے وہ سرکاری اہلکاروں کی رہائش گاہیں ہوتی ہیں، اور وہاں پر جا کر یہ ان کے خواتین اور بچوں کو ڈراتے ہیں، اور یہ خود کو بلوچ کہتے ہیں۔ یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ یہ میں اس لیے بلوچ کا کہہ رہا ہوں کیونکہ جو بلوچ کی جو تاریخ ہے وہ کبھی بھی خواتین کی بے حرمتی میں نہیں آتی ہے، وہ کبھی بھی بچوں کے ساتھ بدسلوکی میں نہیں آتی، آپ کو اس طرح کے واقعات نہیں ملتے ہیں۔ لیکن یہ جنہوں نے بلوچ کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے اور یہ کر کیا رہے ہیں، یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ انہوں نے کس طرح سے گھروں کے اندر گھس کے خواتین کو زد و کوب کیا ہے، بچوں کو مارا ہے، انہیں ڈرایا ہے، دھمکایا ہے، پھر نہ صرف یہ کیا ہے بلکہ ان کے گھروں کو آگ لگا دی ہے، انہیں ایک ایک کمرے میں بند کر کے ان کے باقی گھروں کو آگ لگاتے گئے ہیں، ان کو زد و کوب کر کے مار کے ان کو سائڈ پہ کر کے پھر ان گھروں کو رہائشی جو گھر تھے ان کو آگ لگانے کا اس میں جو مزاحمت کی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر تھے ہدایت اللہ بلیدی ان کا نام بتایا جا رہا ہے، انہوں نے ان دہشت گردوں کے اگینسٹ اکیلے 30 دہشت گردوں کے خلاف اکیلے یہ ڈپٹی کمشنر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کھڑا رہا اور اس نے مزاحمت کی اور اسے مارا گیا ان دہشت گردوں کی جانب سے، اور پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جلا دیا گیا، اس شخص کو جلا دیا گیا کیونکہ اس کی رہائش گاہ کو ان کی رہائش گاہ کو مکمل جلا دیا گیا اور انہیں کمرے کے اندر بند ہی رکھا گیا، اور جس کی وجہ سے ان کی شہادت جو ہے وہ واقع ہوئی ہے۔ اسی طرح یہ دندناتے پھرے اتنی ہی دیر میں جب اداروں تک یہ خبر پہنچی، افواج پاکستان کے جوان آئے اور ان کا کسی حد تک بڑی حد تک یہ بھاگ گئے تھے اور کچھ وہاں پر رہے، 5 کے قریب انہیں جہنم حاصل کیا گیا، انہیں ہلاک کیا گیا، اور باقی سے متعلق یہ آ رہا ہے کہ وہ بھاگے ہیں، مگر اس سے ان کے لیے ان کی چھان بین کے لیے ان کو ڈھونڈنے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی اس خطے کے اندر جاری ہے، اس علاقے کے اندر۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ دیکھیں اگر سوشل میڈیا کے اوپر تو یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ جب یہ فتنۃ الہندوستان یعنی کہ BLA اپنی کارروائی کر رہے تھے تو مقامی لوگ ان کو اپریشیٹ کر رہے تھے، ان کا ساتھ دے رہے تھے۔ حقیقت یہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ آپ اسلحے کے زور کے اوپر کارروائیاں کر رہے ہیں، ایک علاقے کو آپ جلا رہے ہیں، گھرا رہے ہیں، تو لوگ اگر جو باہر نکلے ہوئے وہ سہمے ہوئے کھڑے ہوئے ہوں گے نا، وہ کوئی جگہ نہیں تھی، وہ بالکل ایک چھوٹی سی جگہ ہے جہاں پر لوگ ایسے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے دیواروں کے ساتھ جڑ کے کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ اپنی جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہیں یہ آپ کو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی لوگ ان کے ساتھ ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ رات سے، کیونکہ یہ کل یہ واقع ہوا تو رات سے اس علاقے کے لوگ مکمل سڑک کے اوپر پرامن احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں اور مطالبہ یہ کر رہے ہیں کہ ان کو ڈھونڈ کر شناخت کر انہیں پکڑا جائے، قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، کیونکہ انہوں نے ہمارے اپنوں کو زندہ جلا دیا ہے، ہماری رہائش گاہوں کو زندہ جلا دیا ہے۔ اور وزیر اعظم پاکستان فیلڈ مارشل سید آصف منیر اور دیگر جو سیاسی قیادت ہے صوبائی سطح کی، ایک کوئٹہ میں امن جرگہ، جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اس سے تھوڑی دیر پہلے ہی خبر سامنے آئی تھی کہ وزیر اعظم پاکستان اور عسکری قیادت وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ کوئٹہ میں ایک امن جرگہ ہو رہا ہے جہاں پر اس تمام صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا، اور آپریشن معصوم پہلے سے ہی جاری و ساری ہے جہاں پر پہاڑوں میں جا کر کارروائیاں کی جا رہی ہیں فوج پاکستان کی جانب سے۔ اب اس کے اندر مزید شدت آئے گی کیونکہ ریاست کا یہ ایک اصولی موقف ہے کہ بھارت براہ راست تو بہت بری طرح پٹ چکا ہے، مار کھا چکا ہے، لیکن اب اس کی جو پراکسیز ہیں
پہلے کبھی APS پر حملہ کرنا، معصوم بچوں کو نشانہ بنانا، پھر خواتین کو زد و کوب کروانا، پھر وہاں بھی بچوں کو نشانہ بنانا، گھروں کو جلانا، نہتے لوگوں کے گھروں کو جلانا، املاک کو لوٹنا، یہ وتیرہ ہے BJP کا۔ تو انہیں بھی بہرحال اس نیٹ ورک کو بھی توڑا جائے گا، دیر سے ہی صحیح، لیکن اس کے اوپر بڑا فوری اور مؤثر کام جاری و ساری بھی ہے۔ اب اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس آئیں گی آپ کے سامنے ہم یقین رکھیں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی ہے تو پھر اسے ضرور لائک کیجیے گا، دوستوں کا شیئر کیجیے گا، کمنٹس میں اظہار خیال کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔